बार की तदबीर के बावजूद जिन गैर कानूनी गैर मुल्कियों ने डेडलाइन का फ़ायदा नहीं उठाया उनके खिलाफ कार्रवाई का वक्त आ गया है। इन गैर कानूनी गैर मुल्कियों को पनाह देने वाले, उनको घर किराए पर देने वाले भी कानून के जद में आएंगे। गैर कानूनी गैर मुल्कियों के खिलाफ तमाम मुतल्लिका इदारे आज से हरकत में आ जाएंगे। गैर कानूनी गैर मुल्की बाशिंदों को गिरफ्तारी की सूरत में तमाम मुतल्लिका कवानीन के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। पाकिस्तान गैर कानूनी गैर मुल्कियों की जन्नत बन गया था। इनमें से बाज़ अफराद दहशतगर्द कार्रवाई में मुलविस थे और दीगर भी जराइम में मुलविस पाए गए। ये सूरत हाल रियासत के मुफाद में नहीं है, इसलिए आज से ये कार्रवाई शुरू हुई है और अभी तक हमने तकरीबन 100 लोगों को डिटेन किया है। बाज़ माफिया और मुफाद परस्त सियासतदान मौजूदा सूरत हाल का नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। इन्हें खबरदार करते हैं कि वो कोई ऐसा काम ना करे जिसका नुकसान उन्हें कल उठाना पड़े। इसके अलावा अभी तक जो लोग वॉलंटियरली चमन बॉर्डर से गए हैं उनकी तादाद 35,000 तक पहुंच चुकी है और शायद ये तादाद आज शाम तक और बढ़े और ये सिलसिला जो है और तेज़ हो इस हफ्ते में। इसके अलावा जो हमने कार्रवाई की है बिलखसूस इन लोगों की जिन्होंने प्रॉपर्टीज़ ली हैं उस हवाले से भी हमने कार्रवाई की है और जो लोग हमारे पाकिस्तानी इनके लिए बेनामी का किरदार अदा कर रहे हैं उनका भी डेटा जमा किया जा रहा है। जो हमारे बाकी कम्युनिटीज़ हैं जिन्होंने आइडेंटिटी थेफ्ट किया है, मैं सिर्फ ये क्लियर करना चाहता हूँ कि बलूचिस्तान में सिर्फ अफगान गैर कानूनी तारकीन वतन को नहीं निकाला जा रहा। बहुत से ऐसे अफगान जो बाकी ज़बानें बोलते हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। इनमें से ऐसे केसेस भी हैं जिन्होंने आइडेंटिटी थेफ्ट किया है, जिन्होंने नादरा के सिस्टम को क्रिएट किया है, जिनमें हमारे ऑफिशियल्स माजी में समहाउ इन्वॉल्व रहे हैं, जिसकी वजह से ये एक चैलेंज है जो इस पे कार्रवाई शुरू हो गई है। और वो लोग जो इस वक्त बलूचिस्तान में चाहे उनका ताल्लुक पाकिस्तान से हो या ईरान से या इराक से, उनको भी टारगेट किया जा रहा है। तो मैं सिर्फ ये इल्ज़ाम करना चाहता हूँ कि ये इनडिस्क्रिमिनेट होगा, किसी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं होगा और जो लोग यहाँ पे कम्युनिटी लेवल पे ऑब्जर्व हो चुके हैं, चाहे उनको जितना भी ऑब्जर्वेशन मिल रहा है, सपोर्ट मिल रहा है कम्युनिटी नेटवर्क में, वो यानी एम्बेडेड है, उनके खिलाफ अक्रॉस द बोर्ड कार्रवाई होगी। इसके अलावा जो कोयटा सेंटर हमने बनाया है वो कमिश्नर साहब आपको ब्रीफ करेंगे। जो होल्डिंग सेंटर है, जिन लोगों को हमने अरेस्ट किया है या हम आइंदा दिनों में ये कार्रवाई कर रहे हैं उनको हम फौरन भेज रहे हैं फॉरेन एक्ट के तहत। और फॉरेन एक्ट में ये प्रोविज़न थी जिसे प्रोविज़न 3 कहते हैं, उसमें इंतज़ामिया मजबूर नहीं है कि उनको कोर्ट्स में प्रोड्यूस करें, लिहाजा उनको डिटेन करने के बाद उन्हें मुल्क बदल किया जा रहा है। अभी मैं कमिश्नर साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो आपको ब्रीफ करें। इस टाइम पर कोयटा डिवीज़न के अंदर 6 के करीब हमारे होल्डिंग साइट्स हैं जिनको हम इस्टेब्लिश कर चुके हुए हैं। कोयटा के अंदर हमारा हाजी कॉम्प्लेक्स और PCSIR की बिल्डिंग है उसको हमने कन्वर्ट कर दिया है इनटू होल्डिंग साइट्स। होल्डिंग साइट्स का पर्पस ये है कि जो लोग अव्वल तो अपनी मर्जी से जा रहे हैं, वॉलंटरली जा रहे हैं, जो कि 90% है, वो तो सही तरीके से जा रहे हैं, लेकिन कुछ हैं जो नहीं जा रहे, उनको फिर हम कानून के मुताबिक फॉरेन नेशनल एक्ट के मुताबिक उनके खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं, उनको अरेस्ट कर रहे हैं। अरेस्ट करने के बाद उनको होल्डिंग साइट पर मुंतकिल किया जाता है।
ہولڈنگ سائٹ پر ناظرہ کے ساتھ مل کر FIA کے ساتھ مل کے ان کا پورا ڈیٹا جو ہے وہ ریکارڈ میں لے کے آیا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کی مینیفیسٹ کے مطابق ان کو چمن بارڈر سے ہم انخلا کے لیے تیاری کر رہے ہیں. تو آج سے ہمارا یہ آپریشن سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے. جیسے سر نے بتایا کہ آلریڈی 30-35 ہزار کے قریب لوگ جو ہیں وہ والنٹیرلی جا چکے ہوئے ہیں. پوری طرح سے مہم جو ہے وہ کامیاب چل رہی ہے. ہولڈنگ سائٹ کے اندر ہمارے ناظرہ FIA ضلعی انتظامیہ اور باقی جتنی بھی الائٹ فیسلٹیز ہیں وہ ہم ان کو پرووائڈ کر رہے ہیں. لیکن اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ ان کو یہاں پہ ٹیمپرری ہم اپنے پاس رکھیں گے اور پھر ایونچولی ودن 24 آورس جو بھی بیچ آئے گا اس کو ہم چمن بارڈر پہ ایوکٹ کریں گے. دیکھیے آلریڈی ہم بالکل ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں. ہمارے پاس ڈیٹا ہے. ہمارا جو لوکل لا انفورسمنٹ ہے بالخصوص جو کرائم برانچ ہے ان کی بڑی ویزیبلٹی ہے. سارے علاقوں کو ہم نے ان کی جو فینسنگ کی ہے ان کی میپنگ کی ہے. لہٰذا ہم ان کے پیچھے جا رہے ہیں. جس طرح ہم نے کہا ہے کہ ان کو جہاں بھی ابزارو ہیں ہم چن چن کے ان کو ڈیٹین کریں گے. جو آج کی کارروائی ہے وہ تقریباً 100 ہے اور یہ جو ہے ہم اور بڑھیں گے کیونکہ ہمارا جو ڈیڈ لائن تھا وہ یہی تھا کہ آپ والنٹیرلی جائیں گے, ہمیں کوئی فارمیٹ کے تحت کارروائی نہ کرنا پڑے. لیکن اب یہ کارروائی شروع ہو چکی ہے جو رکنے والی نہیں ہے. اس کے علاوہ جو ہولڈنگ سینٹرز ہیں وہ تقریباً فعال ہو چکے ہیں یا فعالی کی حالت میں ہیں مختلف ریجنز میں. اور جو لوگ ابھی آ رہے ہیں بالخصوص سندھ کے ساتھ ہماری کوارڈینیشن ہے, وہ ٹرین کے ذریعے لوگ بھیجیں گے. 1000 لوگ تقریباً ان کے پورے ہوں گے. تو یہ ٹرین ہم کسی وقت بھی ریسیو کر سکتے ہیں. نیکسٹ 2 ڈے میں نیکسٹ 48 آورس میں اور وہ اسٹریٹ ہم کوئٹہ سے چمن جو ہے وہ لے جائیں گے اور وہاں پہ ان کو ایگزٹ پار کرایا جائے گا. تو ہم کوشش کریں کہ منیمم لوگوں کو ہم ان ہولڈنگ سینٹرز میں رکھیں جتنا ہم وہاں پہ لاجسٹکلی کر سکتے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں جو 4 بجے کا ڈیڈ لائن ہے بارڈر کراسنگ کا وہ ہم بڑھا سکیں. اس وقت ہماری سب سے جو فعال ایگزٹ سینٹر ہے وہ چمن کا ہے اور وہاں پہ ہماری لا انفورسمنٹ جو ہے وہ بڑی مستعدی سے کام کر رہی ہے. میں اپریشیٹ کرتا ہوں سارے لا انفورسمنٹ ایجنسیوں کو, ہماری انتظامیہ کو بالخصوص کوئٹہ اور چمن کو جنہوں نے پورا بڈل اٹھایا ہے اور آئندہ جنہوں میں مین کردار جو ہے ان کا ہوگا کیونکہ پنجاب سے جو ابھی قافلے نکل رہے ہیں وہ بھی بلوچستان کے راستے جو ہے وہ ملک بدر ہونے جا رہا ہے. ہم ایسے ہی دیکھیے اس وقت جو ڈیٹا ہے 70,000 بلاک ہے اس پہ کارروائی ہو رہی ہے. آپ کو معلوم ہے اس میں ملٹیپل ایجنسیز جو ہے وہ انوالو ہوتی ہیں. ان کی ویریفیکیشن ان میں آپ جاتے ہیں ان کے سلسلے سے ہوتے ہیں علاقوں میں جاتے ہیں اس پہ کچھ DNA ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں. تو یہ کمپلیکیٹڈ کام ہے لیکن یہ تمام اکراس دا بورڈ ہوگا. باقی جو ہمیں لگ رہا ہے جس میں ناظرہ ایک سسٹم ہے کہ سسپیکٹڈ کارڈز بنائے گئے ان کے پیچھے ناظرہ جا رہی ہے FIA کی مدد سے. تو اکراس دا بورڈ اس وقت جو سسپیکٹڈ جسے ہم آئیڈینٹی تھیفٹ کہتے ہیں ان کے خلاف کارروائی ایک کمبرسم ہے. ایک دن میں یہ ختم نہیں ہونے والا لیکن یہ ریزالو ہے کہ ہم تک جائیں گے اور ان کو جو ہے وہ ریلیز کو ہم انر کریں گے اور ان کو واپس اپنے ملک بھیجیں گے. آئیڈینٹی تھیفٹ میں جو بھی کمیونٹی کے لوگ ہیں جو بھی ملک کے لوگ ہیں وہ اکراس دا بورڈ ان کا میں نام نہیں لینا چاہتا, نہ میں کوئی ایتھنک خدا نخواستہ بات کرنا چاہتا ہوں جس سے ہمارے فالٹ لائنز ایگزاسپریٹ ہوں. ہم نہیں چاہتے کہ کوئی ٹریننگ کریں لیکن جس نے بھی چاہے وہ کوئی بھی بلوچستانی ہو یہاں پہ رہا ہو, انہوں نے ID کارڈز بنائے ہوں اور وہ نیشنل ہو افغانستان کا, ایران کا, کسی اور ملک کا اور انہوں نے ہمارے سسٹم کو مس یوز کیا ہو, ان کے خلاف اکراس دا بورڈ کارروائی ہو رہی ہے. کوئی ڈسکریمنیشن نہیں ہے. وہ آج جہاں بھی بیٹھے ہیں اگر وہ باہر بیٹھے ہیں ان کی جو پاکستانی ID کارڈز ہیں وہ کینسل ہونے جا رہے ہیں, ان کے ڈاکومنٹس کینسل ہونے جا رہے ہیں. یہ ایک ریاست پاکستان کا فیصلہ ہے جو ملٹی لیول ایجنسیز اور گورنمنٹ باڈیز جو ہیں وہ کوآپریٹ کر رہی ہیں. تو یہ ہم اس حد تک جائیں گے جہاں پہ یہ ابیوز ہوا ہے. بالکل غلط ہے کہ افغانوں کے ساتھ سلوک ہے. اس وقت 4 ہمارے ایگزٹ پوائنٹس جو ہیں وہ ہم نے فنکشنل کیے ہیں جس میں چمن سب سے اہم ہے. اس میں چاہی میں 2 ہیں. اسی طرح قلعہ سیفلا میں بھی ایک کمیونٹی کاریز ہے. دوسری بات یہ کہ جن لوگوں کو ہم بھیج رہے ہیں کمیونٹی کمیونٹی کو ان کو ہم جو ہے وہاں سے بائی روڈ بھیج رہے ہیں کراچی سے. جو انڈینس ہیں ان کو ہم بائی ایئر بھیج رہے ہیں. جو نائجیرینس ہیں ان کو اسلام آباد سے ہم بائی ایئر بھیج رہے ہیں. ان کو ہم چمن سے نہیں بھیجیں گے. جو لوگ یہاں پہ چمن کی
की शहरत अफगानिस्तान की है, उनका रास्ता बनता कमर कारेज या चमन, तो इस वक्त चमन के रास्ते उन लोगों को बेचा जा रहा है। लेकिन बाकी लोगों के साथ मकरान डिवीजन की हम बात कर रहे हैं, उन लोगों को जो है हम ईरान भेजेंगे तो उस प्रॉक्सिमिटी है। तो मैं अगेन कहता हूँ कि किसी कम्युनिटी के खिलाफ नहीं है, ये पाकिस्तान की इंटरनल सॉवरेनिटी का सवाल है।